سورہ والنجم کی آیت نمبر 19، احمده واصلی علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، افرأیتم اللات والعزى ومناة الثالثة الاخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين. شرك کی مختلف اقسام تھی جو اس وقت دور جاہلیت میں پائی جاتی تھی، ان کے نمونے آپ کو اپنے مسلم معاشرے میں بھی مل جائیں گے، اور بالکل یہ اسی تدریج کے ساتھ ہوا ہے جس طرح سابقہ امتوں میں یہ ہوتا رہا ہے کہ شرک کہاں سے در آتا ہے، اللہ کے احکامات موجود ہوتے ہیں اور اس کے باوجود یہ چیزیں کہاں سے آتی ہیں، یہ انسانی نفسیات کی کمزوری ہے اور اس کا ذکر اس میں آئے گا. یہ تین دیویاں تھیں جنہیں طائف، مکہ اور مدینہ، یہ تین مشہور بستیاں تھیں وہ جو قرآن کا ایریا ہے جہاں اس کا نزول ہوا ہے. لات جو تھا یہ طائف میں کی دیوی ہے، عام طور پہ کہا یہ جاتا ہے کہ یہ مرد، لیکن چونکہ تینوں کا ذکر اللہ پاک نے دیویوں کی حیثیت سے کروایا، یہ انہوں نے بنائی ہوئی تھی طائف والوں نے، ان کے یہاں تھی اور باقاعدہ اس کی قربانی ہوتی تھی، طواف ہوتا تھا، حاجات مانگی جاتی تھی. پھر مکے اور طائف کے درمیان عزا نام کی دیوی تھی جو عزت سے بنی ہے، اور وہاں مکے والے بھی آ کے چڑھایا کرتے تھے، چڑھاوے اسی طرح قربانی چلا کے لائی جاتی تھی اور ذبح کی جاتی تھی، نذرانے چڑھائے جاتے، طواف ہوتا تھا. ایک مشہور مجاور، اور یہ مزے کی بات یہ کہ یہ تینوں ایک مخصوص خاندان یعنی تھا، جو لات کا مجاور تھا انہی میں نسل در نسل وہ چل رہی تھی، عزا کا بھی ایک خاص خاندان تھا اور منات کا بھی ایک خاص خاندان تھا. یہ جو ہمارے ہیں تھے سجادہ نشین، وہ یہ کہ اس قبر کا اور کوئی بندہ چاہے اڑتا ہو آسمانوں میں وہ سخی سلطان بہو کا مجاور نہیں بن سکتا، وہ انہی کے خاندان کا کوئی ہوگا. بالکل اسی طرح اوس اور خزرج جو تھے یہ منات کے ماننے والے تھے. تو وہ جب مرنے لگا تو رونے لگا، تو ابو لہب نے اسے کہا کہ کیوں روتے ہو، موت تو آنی ہے، آخر ایک دن آنا ہی تھا، اس نے تو ہر حال میں آتی ہے، موت سے ڈر گئے ہو؟ اس نے کہا موت سے نہیں میں ڈرا، میں تو اس بات پہ رو رہا ہوں کہ میرے بعد عزا کا خیال کون رکھے گا. تو ابو لہب نے کہا کہ عزا کو تیری خاطر نہیں پوجا جاتا تھا اور نہ تیرے بعد اس کی پوجا کو کوئی نقصان ہے، ہم اس کے نبھائیں گے اس کی پوجا، اور اس نے خوب نبھایا مرتے دم تک، پھر وہ اسی پہ رہا. ابو سفیان جب غزوہ احد میں جب یہ پلٹ کر آئے، آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے اوپر اس میں دراڑ میں جو احد کے اندر ہے، اور ساتھ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو موز نے کہا تھا لنا عزا،
وَلَيْسَ لَكُمْ عُزَّةٌ، ہمارا عزہ ہے تمہارا عزہ کوئی نہیں. تو حضور نے فرمایا کہ جواب دو انہیں، اللہ مولانا ولا مولا لکم، اللہ ہمارا مولا ہے تمہارا مولا کوئی نہیں، تم لا وارث لوگ. منات جو تھا بت، یہ تینوں بت ہی تھے اصل میں، اور ان کے پیچھے سٹوریاں تھیں، کہانیاں تھیں، یہ چاہو تو یہ ہو جاتا ہے، یہ کرو تو یہ ہوتا ہے، جیسے ہمارے یہاں ہوتا ہے کہ جی فلاں چیز چڑھائی جائے تو اس کا یہ اثر ہوتا ہے، سری پائے چڑھائے جائیں تو یہ ہوتا ہے، یہ سیم اسی طرح کی کہانیاں. ہر بت جو ہے اس کے پیچھے حقیقت کوئی نہیں، کہانیاں ہوتی ہیں، قصے اور کہانیاں لوگ لے کے چلتے ہیں، اور پھر ان کے پیچھے آہستہ آہستہ نسل در نسل لوگ اس کو حقیقت سمجھنا شروع ہو جاتے ہیں. اس کا بھی ذکر آج اس میں آئے گا. اللہ پاک بڑا بہترین انداز ہے اللہ پاک انسانی نفسیات کو کھولنے کا، چونکہ خالق ہے وہ. فرمایا فرائیتم اللات والعزا، تم نے یہ لات اور عزا دیکھے. ومنات الثالثۃ الاخرى، اور منات تیسرا ایک اور، اہلاکم الذکر والہ الانثی، جی تینوں دیویاں ہیں. تو وہ کہتے تھے یہ تینوں خدا کی بیٹیاں ہیں، یعنی بیٹیوں سے مراد یہ تھی کہ اللہ ان کو بیٹیوں کی طرح سمجھتا ہے، ان کی ایکسیس اللہ تک بیٹیوں کی طرح، جب چاہیں جو چاہیں ضد کر کے منوا لیں اللہ سے. تو یہاں سے شرک دار آتا ہے. وہ بھی ان کو خدا نہیں کہتے تھے، خدا کے پیارے کہتے تھے، خدا کے کلوز کہتے تھے، خدا سے بات منوا لینے والے کہتے تھے. تقدیر میں نہ لکھی ہو تو یہ ایسے ایڑیاں رگڑتے ہیں وہاں کے، پھر اللہ مجبور ہو جائے گا تھا جا بھائی. ہمارے یہاں بھی یہی کہ جی ہم ان کو خدا نہیں مانتے، ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ خدا سے لے کر دیتے ہیں. تو اس کی کوئی دلیل ہونی چاہیے نا کہ اللہ پاک نے فلاں ایریا فلاں کو الاٹ کیا ہے. ایک گاڑی کا روٹ پرمٹ ہوتا ہے کہ یہ لاہور سے پنڈی تک جا سکتی ہے، ٹیکسلا کا روٹ پرمٹ نہیں ہے اس کو، ان کا کوئی روٹ پرمٹ نہیں ہے. کہ کوئی خدا کا بندہ اگر بھول کے چلا جائے ان کے مزار پر، کوئی پٹھان چلا جائے داتا صاحب، وہ کہے نہیں سرکار یہ تو پنجابیوں کے لیے، نگری داتا دی یہ لاہور والوں کے لیے، آپ کی نہیں سنی جائے گی. تو وہ کہتے ہیں خدا کی بیٹیاں. اب اللہ پاک نے ان پہ تعریض کی ہے، یعنی بڑے میٹھے انداز میں ان پر کہا کہ اچھا خود تو خدا سے تم شرک کر کے جا کے بیٹے مانگتے ہو ان بتوں پر، اور اللہ کو تم بیٹیاں دیتے ہو. سورہ نحل میں فرمایا کہ مسئلہ بیٹیوں کا نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ یہ بیٹیوں سے نفرت کرتے ہیں اور اللہ پاک کو وہ نفرت والی چیز دیتے ہیں، کراہت والی، جس سے خود کراہت کرتے ہیں. اسی سے ان کا خلوص اور اللہ سے تعلق ان کا ثابت ہوتا ہے. فرمایا یجعلون للہ، یہ اللہ کے لیے ٹھہراتے ہیں بیٹیاں، اور خود ان کا حال یہ ہے کہ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا، ان میں سے کسی کو بشارت دی جائے کہ آپ کے یہاں بیٹی ہوئی ہے تو اس کا چہرہ ذلت کے احساس سے سیاہ ہو جاتا ہے. اللہ کو دیتے ہیں. پھر فرمایا وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ مَا يَكْرَهُونَ، اصل ان کا جرم یہ ہے کہ یہ اللہ کو وہ چیز دے رہے ہیں جسے یہ خود کراہت کرتے ہیں. اس سے اللہ کی ویلیو ان کی نظروں میں پتہ چل جاتی. دانے اکٹھے کیے ہیں یہ اللہ کے، حاضر للہ بزام و حاضر لشرکائنا. اللہ پاک نے فرمایا وجعلوا للہ مما ذر من الحرث والانعام نصیبا، یہ اللہ کا حصہ نکالتے ہیں. یعنی آج کل کے بعض مسلمانوں سے وہ پھر بھی اچھے تھے کہ فصل کاٹتے تھے تو تب تک نہیں اٹھاتے تھے جب تک اس میں سے اللہ کا حصہ نہ نکال دے، عشر جس کو آپ کہتے ہیں. جرم کیا تھا؟ جرم یہ تھا کہ وہ کہتے تھے ھذا للہ بزعمہم و ھذا لشرکائنا، یہ اللہ کا، یہ داتا صاحب کا، یہ اللہ کا، یہ گیارہویں شریف والے کا. سیم وہی کہانی نسل در نسل، یہ اللہ کا، یہ اللہ کے پیاروں کا. اچھا دو ڈھیر لگ گئے، اس ڈھیر سے کچھ ادھر مکس ہو گیا، کوئی بوٹی ادھر چلی گئی، گوشت کے حصے کی ہے نا، تو اس میں سے کوئی ادھر چلی گئی. تو کہتے تھے یار اللہ غنی ہے، اللہ کو کیا ضرورت ہے، رہنے دو ادھر. ادھر والا ادھر چلا جائے تو بڑی فکر لگ جاتی، یاد ادھر کم ہو گئے. ما کان للہ، جو ویجعلون للہ، جعلوا للہ مما ذر من الحرث والانعام نصیبا فقالوا ھذا للہ بزعمہم وھذا لشرکائنا، یہ اللہ کا، یہ ہمارے شریکوں کا.
فما کان للہ, جو اللہ کا ہے وہ اگر ادھر چلا جائے تو کوئی بات نہیں, وما کان الشرکائہم, اور جو ان کے شریکوں کا وہ ادھر نہیں آ سکتا, ادھر کوئی کمی نہیں ہونے دینی, کچھ بھی ہو جائے ادھر سے چلا جائے, بالکل وہی کہانی ہے. ہم تو فرمایا جعلونا للہ ما یک, بچہ نا بچہ باپ سے پیار کرتا ہے تو بعض دفعہ کچھ چیز اٹھا کے نہ کھانے والی بھی لتھڑی ہوئی اپنی وہ رالوں سے تو وہ باپ کے منہ میں ڈالنے کی کوشش کرتا ہے, اس کی چیز نزدیک بڑی چیز ہوتی ہے, وہ قربانی دے رہا ہے کہ اپنے منہ سے ٹافی وہ رالوں سے بھری ہوئی وہ نکال کے باپ کے منہ میں دیتا ہے, یہ اس کا پیار ہے, منہ سے نکال کے اس نے دیا. اگر اس قسم کی حرکت کرتے تو اللہ پاک کہتا پیار میں غلطی ہو گئی ان سے, کہا کہ جس چیز سے تم نفرت کرتے ہو اور اس کو مٹانے کے لیے زندہ دفن کر دیتے ہو وہ تم اللہ کو دیتے ہو. وہ کہتے تھے فرشتے آسمانوں پر اللہ کی بیٹیاں ہیں, اللہ کو بیٹیاں بڑی پسند ہیں. اب ملائکہ جو ہے اس کی تائے تانیس ہے نا, انسا والی تائے تانیس ہوتی ہے, جو گول تے ہوتی ہے, یہ مونس کے جسے ہم کہتے ہیں نا زینت, ہمارے یہاں عورت کا نام زینت ہوتا ہے نا, یہاں زینا ہوتا ہے, وہ آخر میں تا مربوطا ہوتی ہے گول والی, وہ جب سائلنٹ ہوتی ہے تو ہے بن جاتی ہے, وہ زینا ہمارے یہاں زینت ہوتی ہے. تو وہ چونکہ ملائکہ کی تائے تانیس, یہ کہتے تھے اللہ کو لڑکیوں بڑی پسند ہیں, بیٹیوں سے بڑا پیار کرتا, آسمان بھی بیٹیوں سے بھرا ہوا تھا, زمین پر بھی بیٹیاں بنا دیتے تھے, یہ تم ہی رکھو پھر تمہیں پیاری ہیں, اس لیے ان کو دفن کر کے اللہ کے پاس بھیج دیتے تھے. اَلَاكُمُ الذَّكَرُ, تمہارے لیے تو ہیں میل, وَلَا الْأُنثَى, اور اس کو تم دیتے ہو فیمیل, تِلْكَ اِذًا قِسْمَةٌ ضِيزَى, یہ تو بڑی دھاندلی کی تقسیم ہے, یعنی عام ذہن بھی اس چیز کو تسلیم نہیں کرتا کہ آپ ایک گھٹیا چیز اللہ کو دیں جسے آپ گھٹیا سمجھ رہے ہیں اگرچہ وہ گھٹیا نہ ہو. اِنْ هِيَ إِلَّا أَسْمَاءٌ, یہ تو میرے نام ہیں, یہ صرف جن کی تم پوجا کرتے ہو, فلاں چوک چوک پہ, ہمارے یہاں دیکھ چوک چوک پہ جھنڈے لگے ہوں, سب سے آسان بزنس یہی ہے, پیسہ بھی زیادہ نہیں لگتا, دو چار ہزار اینٹ لگا کے دو دن مزدوروں کے لگیں گے, ایک درگاہ بنا دیجئے دس مرلے کی جگہ پہ, جھنڈے آپ ٹھونک دیجئے, جھنڈوں کے پیسے نہیں ہیں تو الیکشن ختم ہوتے ہیں تو مسلم لیگ کے جھنڈے گرین ہوتے ہیں, پکڑ کے وہاں ٹھوک دیں, وہ بس آپ کا کاروبار کھل, یعنی اسی دن پیسے گرنا شروع ہو جاتے ہیں, ویگن والے بھی دیتے ہیں, ایسا نہیں کہ چھ مہینے کے بعد فصل پکے گی پھر بارش ہوگی پھر وہ فلاں ہوگا, اسی دن جھنڈا لگا نہیں کہ بس موٹر سائیکل والا بھی گزرے گا ڈالے گا دوسرے بھی ڈال, یہ بزنس ہے ہمارے پیچھے کیا کہانیاں, کوڑے شاہ فلانا شاہ فلانا شاہ فلانا شاہ فلانا شاہ, سیم وہی کہانی. ان ہی الا اسماء, سب میں ہی تم ہوا, انتم واباکم, تمہارے تم نے اور تمہارے باپ دادا نے ان کے نام رکھ لیے, اللہ نے کوئی بھی فرنچائز نہیں مقرر کیا, اللہ پاک نے کسی کو اپنے انسانوں کا ٹھیکہ نہیں دیا, رحم مادر میں بھی وہی بناتا ہے, باہر ان کی حفاظت بھی وہی کرتا ہے, ان کا مقدر جو اس نے لکھا ہے کوئی مائی کا لال روک نہیں سکتا نہ کوئی بندش کر سکتا ہے, لہذا اپنے بندوں کے معاملے میں اللہ پاک اتنا ہی غیرت مند ہے جتنا کوئی غیرت مند شوہر اپنی بیوی کے بارے میں ہوتا ہے. یتبعون الا الظن وما تهوى الانفس, یہ صرف گمان کے پیچھے چل رہے ہیں, گولیاں بری ہوئی ہیں کسی دراز میں, ڈیر قسم قسم کی ہیں, بندے کو پتہ نہیں کہ ان میں کون سی سر درد کی ہے, وہ ایک ایک گولی ساری کھا لیتے ہیں کہ یار کوئی تو سر درد کی ہوگی نا اس میں, بس یہ ان کا ہے کہ کچھ نہ کچھ ہوگا, پیر پتر نہیں دے گا تو بیوی تو نہیں رکھ لے گا نا, کہ یار کچھ بھی نہ ہوا تو ہم نے کون سا خرچہ ہوگا, مر جانا ہے. زن ہے ان کا کہ یہاں سے ملتا ہے, جو مصیبت آتی ہے اس کا ایک وقت ہوتا ہے, وہ انلمیٹڈ نہیں ہوتی, جب زندگی جو ہے وہ انلمیٹڈ نہیں تو دکھ اور سکھ کیسے ہو سکتے, اس کے جب ختم ہونے کا وقت ہوتا ہے, اللہ پاک نے کہا یہ چھ مہینے رہے گی تین مہینے پانچ مہینے, اس دوران کچھ لوگ وہ ہوتے جو صبر کر کے بیٹھ جاتے اور اللہ سے تعلق جوڑ لیتے, مانگتے ہیں اسی بہانے, اور انبیاء کا تو یہ معمول تھا, وہ بہانے ڈھونڈتے تھے کہ اللہ سے مانگنے کا کوئی بہانہ ملے, وہ کسی بہانے اللہ کو کا در کھٹکھٹانا چاہتے تھے, یہ بھی یہی کرتا ہے اور اجر پاتا ہے, اذا صبر اجر, صبر کرتا ہے تو اس کا پھر اجر ملتا ہے, اس وقت آتا ہے مصیبت اپنی
जैसे वायरल कोई बीमारी होती है ना, वायरस अपना साइकिल पूरा करता है और छुट्टी कर जाता है, दवाइयों से ठीक नहीं होता, इसी तरह मुसीबत का मामला भी होता है। अब एक बंदा सूरज का वक्त तय, आप देख लेते हैं ये इतने बजे तुलू होता है जी, 6:40 पर सूरज तुलू होता है। एक बंदा रात को 10 पीरों के तावीज इस्तेमाल करता है कि यार ये रात खत्म हो जाए, वो जो 11वें वाला है सुबह 6:39 पर उसने तावीज डाला, उधर सूरज निकलो है, बल्ले बल्ले हो गई, लो भाई इसका तावीज काम करके। उसे ये नहीं पता कि तावीज तुम ना भी करते तो सूरज ने अपने वक्त पे निकलना, एतकाद है ये, जन गुमान है। इसी तरह मुसीबत है, वो भी अपना वक्त पूरा कर, खुशी दायमी नहीं रहती, यानी खुशी जिस लम्हे पैदा होती है उससे अगला लम्हा उसका डाउनफॉल शुरू हो जाता। बच्चा पैदा हुआ, उसके बाद क्या हुआ, फिर आस्ता आस्ता दुनियादारियां पढ़ना शुरू हो जाती। आप मैच जीत गए, बल्ले बल्ले हो गई, लेकिन अगले लम्हे वो मैच की जीत खत्म होना शुरू हो जाती, ये कुदरती बात। सिर्फ जन्नत की खुशी दायमी होगी, उसका डाउनफॉल नहीं होगा, बाकी दुनिया की खुशी भी आगे चल के फिर आपको पता ये जो पॉपी क्रॉप होती है, अफीम का पौधा, उसका फूल बड़ा खूबसूरत होता है, तो आगे चल के क्या बनता है, सोसाइटियां खत्म कर दी, उसको बर्बाद कर दी। इसी तरह जो है वो ये मुझे वहां से निकाल दें आप इसका बैटरी से, ये जो हम दुख जो हमें आता है ये हमेशा सुख के खूबसूरत फूल में से निकलता है, ये उसका फल होता है। यानी जब भी जिस घर में भी ये नहीं दूसरी 9 वोल्ट वाली दूसरा खोले ना, दूसरा खोले ना, तो बच्चा हुआ, खुशी हुई ना, बच्चा मर गया, गम कहां से आया, बच्चा पैदा ना होता तो मरने का गम ना होता ना। जॉब लगा, खुशी हुई, जॉब चला गया, दुख हो गया, तो ये कहां से आया है, ये हमेशा सुख के अंदर से निकलता है। आप किसी चीज को भी देखेंगे तो उसकी इब्तिदा सुख की हैसियत से होगी, लेकिन आखिर में जाके वालिदैन, औलाद, बीवी, कारोबार, ये सारी चीजें, आप इसीलिए तो दरवाजा खोलते हैं उसके लिए, वो खुशी के नाम पर आता है। उशायर कहता है कि हर फूल को एक दीदा नम साथ दिया है, फूल जहां से तोड़ा जाता है वहां आपको पता है जख्म बनता है और उसमें पानी आता है। अब इसकी उठान देखें आप और उड़ान देखें शायर की, वो कहां पहुंचा, उसने उस जख्मी जगह को आंख का है और उस पानी को उसने आंसू की जगह इस्तेमाल की, दीदा नम है वो। हर फूल को एक दीदा नम साथ दिया है, कुदरत ने खुशी दी है तो गम साथ दिया, ये दोनों जोड़े हैं, कोई ना आपकी खुशी में इजाफा कर सकता है ना गम में इजाफा कर सकता है। कुरान बार बार यही कहता है, क्या नबियों पर गम नहीं आए, दुआओं से मांगा हुआ यहया अलैहिस्सलाम सर काट कर नाचने वाली को प्लेट में रख कर पेश किया गया दिए में, क्या गुजरी होगी हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम, अल्लाह के नबी नहीं थे, खुद उनको आरे से चीरा गया हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को, नबियों पर दुख कोई नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बेटियों को बयक वक्त तलाक दी गई, ब्लैकमेल किया अबू लहब ने उसके बेटों ने, हुजूर के बेटे नहीं फोत हुए, रोए नहीं हुजूर, बंदा तब कहता कि जी नबियों को तो आई नहीं तकलीफ, नबियों को क्या पता, हर मुसीबत अपने नबी पर गुजारी अल्लाह, उन पर गुर्बत नहीं आई, पेट पर पत्थर नहीं बांधे, फाके नहीं उनके घरों में, दो दो महीने चूल्हा नहीं जला, खजूर और पानी से गुजारे किए उन्होंने, क्या ये होता है कि जरा सी तकलीफ आए और अल्लाह को छोड़ के बंदा तो जगह जगह कहीं दरख्तों पे कहीं पत्थरों पे जाके मांगना शुरू करता है, कोई इंसान है? वलकद जाअहुम मिन रब्बिहिमुल हुदा, हालांकि इनके पास इनके रब की तरफ से हदायत आ चुकी है। यानी ये सारी चीजें जो मैं आपसे बातें कर रहा हूं, ये सारी कुरान की बातें, मुख्तलिफ जगह पे आप अल्लाह पाक ने कुरान हकीम के अंदर
کہا کہ ایمان والوں یہ مت سمجھو کہ ہم ایمان لے آئے اب ہمیں نہ کوئی بیماری آئے گی نہ ہماری اولاد مرے گی, ادھر ہم منہ سے نکالیں گے بیٹا چاہیے بیٹا مل جائے گا, بیٹی چاہیے بیٹی مل جائے گی, ہم جناب مٹی کو ہاتھ لگائیں گے سونا بنے گا. نا والا نبلو انکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرین. یار تو بڑے بڑے جو کسی نے کہا تھا کہ میرے گھر کی راہ گزر میں کوئی کیا شان نہیں ہے, انہی پتھروں پہ چل کے آ سکو تو آؤ, میرے گھر کی راہ میں کوئی کیا شان نہیں ہے. بالکل وہی اللہ پاک نے پہلے کہا, ادھر آنا ہے تو سوچ سمجھ کر آؤ, یہ قدم قدم بلائیں, یہ سواد کوئے جانا وہ یہیں سے لوٹ جائے جسے زندگی ہو پیاری. کیا ہوا تھا اس کے ساتھ عبداللہ ابن ابی کے ساتھ؟ یہی ہوا تھا. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنْ رَبِّهِمُ الْهُدَىٰ, ان کے رب کی طرف سے ان پر ہدایت آ چکی ہے کہ یہ ہوگا, تمہیں آزمائش سے گزرنا ہے, تمہیں جنت کے لیے چنا جا رہا ہے, اللہ کے قرب کے لیے چنا جا رہا ہے. یہ تو ایسے ہی ہے کہ ایک ٹیم کا جو ہے وہ ٹرائلز ہو رہے ہیں, ٹیم چنی جانی ہے نا, تو ٹرائلز ہوں گے تو ان میں سے آپ دیکھیں گے کون سا اچھا کھلاڑی ہے, بالنگ میں کون, فیلڈنگ میں کون, بیٹنگ میں کون. اور وہ کہیں کہ جی نہیں ہماری تو بالکل یہ ٹرائلز ہونے ہی نہیں چاہیے, ہم تو بس پیپسی پیتے رہے اور آپ ہمیں منتخب کر لیں. ایسا نہیں. ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى یقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ. تم سمجھتے ہو کہ تم ایسے جنت میں جا گھسو گے, تمہارے باپ کی جاگیر ہے. ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم, حالانکہ تم پر وہ حالات نہیں آئے جو تم سے پہلوں پر آئے تھے جنہیں جنت لیے چنا گیا. میں بےمانی کروں, انہیں تو مشقتوں میں ڈال کے, انہیں تو میں آرے سے چروا کے جنت کے لیے چنوں, اور تمہیں سارا ٹھنڈا ٹھنڈا مل جائے جناب, کوئی تمہیں تکلیف نہ ہے, تم جنت میں جاگ جا. ایسا نہیں. غزوہ احد کے بعد بھی اللہ نے یہی کہا, وہ 70 شہید ہوئے, گھر گھر رونا تھا, تو اللہ نے کہا یہ تو پھر ہوگا اس رام, یہ تو بھائی ہوگا, ایمان لاؤ میرے اوپر, تو یہ سارا ذہن میں رکھ کے لاؤ. میں نے موج میلے کی تو میں کہا کہ میں تمہاری ہر ضرورت پوری کروں گا لیکن جنت میں, دنیا میں امتحان ہے تمہارا, ثابت کرو کہ تم میرے سے وفادار ہو, خوشی میں بھی غم میں بھی. ایک عورت جب نکاح کرتی ہے تو اس شخص کا سارا مقدر قبول کرتی ہے, آج ہی اگر بادشاہ ہے کل اگر جیل میں ہوگا تو میں قبول کروں گی. بینظیر گئی نہیں زرداری کے پیچھے, جیلوں میں دھکے کھاتی رہی ہے, یعنی اتنی بھی وفا نہیں ہے اللہ کے ساتھ. وہ کہنے جی جس دن اس کی نوکری گئی اس دن وہ کہہ مجھے طلاق دو بھائی, میں نے تو اس لیے کیا تھا کہ تمہارے پاس گاڑیاں تھی, تمہارے پاس ویلا تھا, اس لیے کیا تھا, طلاق دو. اس عورت کو کوئی اچھا کہتا ہے؟ اس بندے کو کوئی کیسے اچھا کہہ سکتا ہے کہ اچھے حالات رہے تو خدا کے ساتھ رہے, جو یاد ہو کہا جی یہ تو نہیں ہوتا اب داتا صاحب جا رہے ہو. وہ آگے آئے فرمایا ام لل انسان ما تمنا, کیا دنیا میں کوئی ایسا انسان بھی ہے جس کی ہر تمنا پوری ہو گئی ہے؟ یعنی تمہیں گلہ یہ نا کہ ہم سے اللہ سے مانگا, ہم نے اتنے سال ہو گئے اللہ اللہ کرتے ہوئے, اللہ نے بیٹا نہیں دیا, اب ہم فلاں در پہ جائیں گے. اب مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں 70% لوگ مزاروں پہ جاتے ہیں, کیا وہ سارے امیر کبیر ہیں؟ کبھی کوئی دکھ نہیں آیا انہیں؟ ان سب کے یہاں اولاد ہے, ان میں سے کوئی اوتر نہیں جو بے اولاد ہے. اگر خدا کو چھوڑ کے درباروں سے ملتا ہے تو کم از کم وابیوں کو یہاں اولاد نہیں ہونی چاہیے, مشرق تو سارے صاحب اولاد ہونے چاہیے, انہیں تو کوئی تکلیف نہیں آنی چاہیے, مگر وہ بھی لٹ رہے ہوئے, ان کے یہاں بھی مصیبت, یعنی خدا ہی ملا نا مثال سنم, ادھر کے رہنا ادھر کے رہے, مصیبتوں بھی وابیوں والی ہیں ساری, کسی کے اولاد ہے اولاد ہے تو معذور پیدا ہو گئی ہے. اب یہ سارا جینیٹیکل معاملہ ہے, اور بیماریاں سب کو لگتی ہیں, انبیاء کو لگی ہیں, حضرت ایوب علیہ السلام بیمار نہیں رہے, اس کا اس چیز سے کیا تعلق ہے؟ ہمارے یہاں خاتون تھیں تو وہ ابھی ان کے یہاں بچہ ہوتا تھا مر جاتا تھا, تو ان کی ٹیچر تھی, اس ٹیچر کے یہاں بچہ کبھی ہوا ہی نہیں, تو وہ انہیں بتانے لگی دربار نا کہ وہ فلاں دربار پہ جاؤ سلام کرو تو بچہ بچ جائے گا تمہیں. تو جب اس نے آدھی بات کی تو اسے خیال آیا یہ تو وہ ابھی ہیں, یہ تو مانتے نہیں ہیں, تو انہیں کہا بس تمہیں کیا بتائیں, ایک تو تم لوگ ہو وہ ابھی نا. تو اس نے آگے سے کہا اپا جی
हम तो आदमी है, हमारा चलो होके मर जाता है, आपके यहां तो हुआ ही नहीं, आपके यहां तो खेलने, यहां तो पूरी टीम होनी चाहिए थी, यहां तो 12 खिलाड़ी होने चाहिए, आप तो दरबारों पे जाते हैं ना, आपको क्यों नहीं मिला। तो मुसीबतें सब पे आती हैं, लेकिन कुछ लोग ईमान भी गंवा देते और मुसीबत भी बर्दाश्त करते, और कुछ लोग ईमान भी बचा लेते हैं, मुसीबत पे अजर भी पा लेते। अमल इंसान मा तमन्ना, अल्लाह ने एक बहुत बड़ा कजिया खड़ा किया है, सवाल किया है, कोई ऐसा इंसान बता दो जिसकी तमन्ना पूरी की गई हो। बहादुर शाह जफर एक मिसाल है, ग्वादर से लेकर बर्मा तक उसकी सल्तनत में शामिल रहा है, बांग्लादेश उसकी सल्तनत में था, हिंदुस्तान कश्मीर उसकी सल्तनत में था, फिर क्या कहते हैं, वो हसरत ही लेकर गया ना, इन हसरतों से कह दो कहीं और जा बसें, इतनी जगह कहां है दिले दागदार में, कितना है बदनसीब जफर, दफन के लिए दो गज जगह भी ना मिली उसे कुएं याद में, नहीं पूरी हुई ना, हसरतें उसकी भी थी। इसलिए कि जब कोई चीज तमन्ना पैदा होती है, पूरी हो जाए तो स्कार खत्म हो जाता है, वो खत्म हो जाती है, पूरी ना हो तो उस जगह स्कार बन जाता है, कट जिस तरह लगता है तो बाद में वो जख्म जोड़ता है तो निशान बन जाता है, वही चीज बन जाती है। बहुत सारे लोगों के सीने स्कार ही स्कार है, जख्मों से भरे हुए, और बहुत सारे ने कभी ख्वाहिश पाली नहीं, अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द कर दिया, मिल गया तो शुक्राने के नफल पढ़ लिए, उन्होंने पाली नहीं, कहते हैं जी वो अल्लाह ने लिख दिया हुआ जो मिलना देख, मांगते हैं तो अजर और ताल्लुक के लिए मांगते हैं, इसलिए कि मांगना एक इबादत है, अल्लाह का हुक्म है, काल रब्बुकुम उद्उनी अमल इंसान मा तमन्ना फलिल्लाहिल आखिरत वल औला। मामले का पहले और मामले का आखिर, स्टार्टिंग इब्तदा और इंतहा अल्लाह के हाथ में है, तुम्हारे दिल में पैदा हुई है अल्लाह चाहे तो पूरी कर दे, तुम्हारे दिल में पैदा हुई है मगर तुम्हारे काबिल नहीं है, तुम्हारे लिए नुकसान दे। सबसे पहली बात कि जब आप ये तय कर लेते हैं कि अल्लाह हमारा खैर खा है, दुश्मन नहीं, जो भी सोचेगा जो भी करेगा बेहतरी के लिए करेगा, जब ये ईमान बन जाता है उसके बाद कभी कोई वसवसा आता ही नहीं, नहीं औलाद दे रहा हमारे हक में बेहतर, ऐसे भी लोग हैं जो औलाद के हाथों गोली खा के मर जाते, मौत पालते हैं वो अपनी गोद में, उसका रब के बारे में शैतान कितना भी जोर लगा रहे अल्लाह के बारे में कभी उसे बदजन वो कर सकते ही नहीं, अल्लाह की बात कर। आप देखना बच्चे को कितना एतमाद होता है अपने मां बाप पर कि वो कड़वी दवा भी पी जाता उनके हाथ से, कि ये मां उसे ख्याल भी ना, हालांकि माएं जहर दे देती हैं बच्चों को और वो पी के मर जाते हैं। अल्लाह के बारे में जब ये ईमान बन जाए तो फिर मसला कोई नहीं होता, हमारा ईमान जो है वो हम टिका हुआ ही नहीं है। वो इलेक्शन हो रहा था तो बीबीसी वाला एक बंदे से इंटरव्यू ले रहा था, तो उसने पूछा कि आप किस पार्टी के साथ हैं, उनका JJNL के साथ, उन्हें कहा JJNL कौन सी पार्टी, उनका जिड़ा जुते हो दे नाल, हमारा ही मान यह कि जो भी हमारा घर भर दे हम उसी के बंदे। तो कहा कि मामला सारा अल्लाह के हाथ में, इब्तदा भी इंतहा। अब एक आदमी कहता है कि मेरा रिश्ता यहां से हो जाए, वो रिश्ता किसी और के मुकद्दर में, आप जिद कर रहे हैं और फिर नाराज भी होते हैं कि लो जी हमने तो अल्लाह से इतना मांगा, फिर हमारी मसला है कि तुम दूसरे का मुकद्दर मांग रहे हो ना, होना तो ये चाहिए कि उस पर तुम्हें सजा मिलनी चाहिए थी। फिर जब बच्चा किसी के खिलौने के पीछे दौड़ता तो आखिर मां भी चपेड़ मार देती है कि नहीं मार देती, पूछती है ये तेरा है, अल्लाह को तो फिर सजा देनी चाहिए थी, और बंदे डर के दुआ ही ना मांगे कि यार कहीं ऐसा ना कि हमारे नसीब में ना और अल्लाह चपेड़ मार दे। अल्लाह पाक कहता है कि तुम्हारी तुमने दुआ मांगी मैंने कबूल कर ली, उधर तुमने सबमिट की इधर एडमिट हो गई, अब हम देखेंगे कि ये जो तुम मांग रहे हो तुम्हारे लिए बेहतर है उसी वक्त दे देंगे, नहीं वो किसी और का नसीब है, जाहिर है उसका नसीब तुम्हें तो नहीं दिया जा सकता,
وہ جو اس نے کہا کہ میں کسی کے دستے دعا میں ہوں تو کسی کے حرف میں, کسی کے دستے طلب میں ہوں تو کسی کے حرف دعا میں ہوں, یعنی ایک نے ادھر ہاتھ بڑھایا اور رشتہ ہو گیا اور دوسرا ادھر نفل پڑھ پڑھ کے مر گیا ہے. میں کسی کے دستے طلب میں ہوں تو کسی کے حرف دعا میں ہوں, میں نصیب ہوں کسی اور کا, مجھے مانگتا کوئی اور ہے. کہا اب یہ ہم نے رکھ, ایڈمٹ ہو گئی ہے, ہم نے رکھ لیا ہے, قیامت کے دن اب حساب کتاب ہو جائے گا, جو فرشتوں نے لکھا ہوا ہے وہ سارا ہم نے جو بھی بلنڈر کیے ہیں تقسیم ہو جائے گا. تو اللہ پاک کہے گا اس کی دعاؤں کی فائل لے کر, وہ ہماری, وہ خاص ہماری اور اللہ پاک کی پرائیویٹ فائل ہے, اس کا اعمال کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. اس وقت جو بندہ مومن موحد رہا ہوگا, اللہ پاک اس وقت اس کی ضرورتوں کے مطابق جتنا ہوگا ان دعاؤں کا ریٹ لگا دے, کہے گا اتنا اس کے نام اعمال میں ڈال, اور وہ پارٹیوں کے تقسیم. اب حضور فرماتے ہیں کہ اس دن بہت سارے لوگ یہ حسرت کریں گے کہ کاش ہماری دعائیں دنیا میں قبول نہ ہوتی, اس دن کے لیے باقی بچ جاتی. سارا معاملہ اللہ پاک کے ہاتھ میں. وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ, بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ سفارشی ہم ان کو لے کر جاتے ہیں, بڑی محنتیں کی ہیں بزرگوں نے, محنتیں کی ہیں بزرگوں نے, تو بزرگوں نے گناہ بھی کیے ہوئے, بزرگ کوئی نبی نہیں تھے, نبی معصوم نہیں تھے, اور بعض دفعہ عبادت بھی گناہ بن جاتی ہے. جب انسان اللہ پر احسان چڑھانا شروع کر دیتا نا, عبادت کا تکبر جو ہے اس کا سب سے پہلا وکٹم شیطان ہے, آپ کو پتا ہے, اسے یہی تو خناس تھا کہ لو بھائی مر گیا میں سجدے کر کر کے اور وہ سیٹ مل گئی آدم علیہ السلام کو, پہلا وکٹم عبادت اسے کھا گئی ہے, اسے سجدے کھا گئے اپنے. تو کہا کہ بندہ جاتا ہے نا کسی کے پاس, تو جا کے کہتا ہے, نمبردار جاتا ہے بندے کے ساتھ کچہری میں ضمانت کروانے, وہ کہتا ہے جی بڑا شریف بندہ ہے, ساڈے پڑوس میں ہے, ہمارے محلے کا ہے, میں نمبردار ہوں ان کے محلے کا, یہ بھی نیک دا پیو بھی نیک, امام مسجد ہے, بہت بڑا قاری ہے, درس قرآن دیندا, جناب غلطی ہو گئی ہے, دیکھو ضمانت دے دیو. اللہ پاک کو کہ کہہ سکتا ہے کہ میں اس کو زیادہ جانتا ہوں اس کے محلے کا, آپ کو نہیں پتا. اللہ پاک نے تو ہمیں اس وقت سے سنبھالا ہوا جب سے ہم آدم علیہ السلام کی پشت سے چلتے چلے آ رہے ہیں, وہ ہمیں اس وقت سے جانتا ہے. اسی صورت میں آگے دیکھیں گے آپ, وَأَعْلَمُ بِكُمْ اِذْ أَنشَأَكُم مِّنَ الْأَرْضِ, اس نے جب تمہیں زمین سے اٹھایا تھا آدم کی پشت میں, تمہارے حصے کا ذرہ رکھا تھا تمہاری مٹی میں, وہ تمہیں اس وقت سے جانتا ہے. اب تم نمبردار لے کر آتے ہو میرے پاس یہ بتانے کے لیے کہ یہ شریف آدمی ہے. وَإِذَن تُمَ جِنَّةٌ فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ, اور جس وقت تم اپنی ماؤں کے رحم میں جنین تھے وہ تمہیں اس وقت بھی جانتا تھا, اب تم میرے پاس یہ بندے لے کر آؤ گے, کون سفارشی بنے گا؟ یہ فرشتے کتنے کم میں ملک انفی سماوات, آسمانوں میں کتنے فرشتے ہیں, لا تو نہیں شفاعت, بے گناہ ہے نا, سب سے جو بے گناہ مخلوق گنی جاتی ہے ہماری نظروں میں وہ کیا, کہ فلاں بندہ کیا جی فرشتہ ہے جی. کہ آسمانوں میں کتنے فرشتے ہیں جن کی سفارش کوئی کسی کے کام نہیں آتی, تم انہیں بے گناہ سمجھ کے لے کر آ رہے ہیں, مان لیا کہ انہوں نے کوئی گناہ نہیں کیا, لیکن آسمانوں میں کتنے بے گناہ فرشتے ہیں جن کی سفارش کسی کے کام نہیں آتی. میں بادشاہ ہوں, مجھے کسی کی سفارش ہوتا ہے؟ ایم پی ایم میں نے لے گیا کسی کے پاس اور قاضی, وزیر اعظم کو ماننا پڑا, نہیں جی واقعی کسی کو ٹھیکہ دینا, کیوں؟ اس لیے کہ وہ ووٹ نہیں دے گا اسمبلی میں. اللہ پاک کو کوئی کسی طرح بھی بلیک میل نہیں کر سکتا. وَقَمْ مِمَّا لَكِنْ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِن بَعْدِ أَن يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَن يَشَاءُ وَيَرْضَى, سوائے اس کے کہ اللہ پاک چاہے اور راضی ہو جائے اور کسی سے کہے کہ آپ اس کے بارے میں بات کر سکتے ہیں. دیکھیں نا, ری ٹیسٹ جو ہوتا ہے, بچہ فیل ہو گیا دو چار نمبروں سے, تو اسکول انتظامیہ ایک رول بناتی ہے کہ جی جو دو نمبروں سے فیل ہوئے ان سے ہم اس پیپر میں دوبارہ ری ٹیسٹ لے لیں گے, کیونکہ دو نمبروں کی بات ہے, سال بچے کا ضائع ہو جائے گا. ایسا نہیں کہ بیس نمبروں سے ہو گیا تو پھر وہ, یہ اسکول والے طے کرتے ہیں کہ کتنے کم ہیں مارکس کسی کے تو اس کا ری ٹیسٹ ہونا ہے. اللہ پاک طے کرے گا کس کی شفاعت ہونی ہے کس کی نہیں ہونی. آیت الکرسی میں کیا کہا, من ذل, من اللہ کہہ سکتا ہے, من ذل الذی یشفع عندہ, کون ہے مائی کا لال اٹھ کے کہ میں سفارش کروں گا فلاں کی, اپنی پڑی ہوگی سب, اللہ بھیجنے.
پہلے حساب کتاب ہوگا اور عدل ہوگا، معاملات چکائے جائیں گے، وہاں بے انصافی نہیں ہوگی. عدل سے فیصلے کرنے کے بعد پھر اللہ پاک اب معاملوں کو سیٹل. یہ ہو گیا، یہ ثابت ہو گیا مجرم ہے، اب اس کو کس طرح کرنا ہے، بھی اس کا کیا لینا ہے تم نے، جی میں اس کی اتنی نمازیں لوں گا، اتنے روزے لوں گا، اتنا فلاں چیز لوں گا، جی نہیں ہے، ختم ہو گئے. اللہ پاک اگر اس کو بخشنا چاہتا ہے تو اللہ پاک پارٹی کو راضی کرے گا. حدیث میں واقعات ملتے ہیں، اللہ پاک اس سے کہے گا کہ بھائی اس بندے کے پاس تو دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، اب یہ میری طرف مڑ مڑ کے دیکھ رہا ہے، یہ دنیا میں بھی میری طرف ہی دیکھتا رہتا تھا، خالص ہے توحید میں. چلو ایسا کرتے ہیں کہ کہا کہ اسے کہا جائے گا اچھا اوپر دیکھو، تم وہ دیکھے گا تو اسے اس کی ایک خوبصورت جنت دکھائی جائے. اسے کہا کہ کیا اللہ پاک وہ بڑی قسمت والا ہوگا جس کو یہ جنت ملے گی. کہا یہ جنت تیری ہو سکتی ہے اگر تو اپنے بھائی کو معاف کر دے. اسے چاہیے کہ وہ بلے بلے کہا کہ جب ہی مار لے گا میں بالکل میرا دل صاف ہو گیا، ہاتھ پکڑو اپنے بھائی کا، دونوں جنت میں جاؤ. لیکن پہلے عدل ہوگا. یہ دنیا میں جو تم نے بلیک میلنگ شروع کیا نا، سجدے بانٹ رہے ہو تم تاکہ ان کو اللہ کے سامنے پیش کر کے جان چھڑاؤ گے، اور بزرگوں کے جو ہے وہ جبے میں تم ان کے دامن کو پکڑ کے، تو قیامت کے دن جو قبروں سے نکلیں گے وہ کپڑوں کے بغیر ہوں گے، جو قبروں سے مردے نکلیں گے، لباس نہیں ہوگا، کسی کا دامن ہی نہیں ہوگا. ان الذين لا يؤمنون بالآخرة لا يسمون الملائكة تسمية الأنسى، یقیناً وہی لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے وہی فرشتوں کے نام عورتوں والے رکھتے. وما لهم به من علم، اور ان کے پاس اس چیز کا علم کوئی دلیل کوئی نہیں ہے. ان يتبعون الا الظن، وہ صرف گمان، وشفل تھنکنگ ہوتی ہے اصل میں، جو بندہ یہ چاہتا ہے کہ بھائی ایسا ہو جائے اور پھر وہ سمجھتا ہے کہ ایسا ہو جائے گا، اور کچھ نہیں ہے، کوئی دلیل نہیں ہے. اللہ پاک کہتا ہے لاؤ مجھے دکھاؤ کہ کہاں میں نے کسی بھی نبی کے زمانے میں کوئی چیز میں نے بھیجی ہو کہ میں یہ اپنے بندوں کو میں ٹھیکے پر دے رہا ہوں. اللہ پاک نے لیبر سپلائی کمپنی نہیں کھولی، وہ خود پیدا کرتا ہے، خود ہی ان کے رزق کا بندوبست کرتا ہے، خود ہی ان کی مصیبتیں اور خوشیاں طے کرتا ہے. وَإِنَّ الظَّنَّ لَا يُغْنِي مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا، عقیدے کے معاملے میں ظن کی کوئی اہمیت نہیں. گمان، گمان غالب ہوتا ہے، میں نے تین پڑھی ہیں، چار پڑھی ہیں، تو کہا جاتا ہے ایسا تم ایسا کرو، تم تین سمجھ کے پوری کر لو، سجدہ صاف کر لو، یہ گمان کی بات. کہا کہ ایمان کے معاملے میں اس طرح نہیں چلتا، ایمان کے معاملے میں گمان نہیں چلتا، وہاں یقین ہونا چاہیے کہ ہاں ایسا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ چلو اللہ کو بھی مانتے رہو اور فلاں کو بھی مانتے ہو، یہ اصل میں وہ چیز ہے کہ پکا ایمان اللہ پر نہیں ہے. بعض لوگ یہ بھی دے دو، یہ بھی دے، جو بھی پورا ہوا دوسرا واپس کر دیں گے. تم دکاندار سے شک ہو نا، تو گھر والوں کا بھی یہ خطرہ ہو کہ وہ نہیں مانیں گے، تو کہتا ہے یار یہ دونوں ہی رنگ دے دو، نلکی ملانی ہے کپڑے کے ساتھ، جو مردوں کا عام طور پہ کام ہوتا ہے، خواتین دیتی ہیں نلکی ملا کے لے آئیں جی. اب بندہ ایک دیکھتا ہے کہ یار یہ بھی ملتی ہے، یہ بھی ملتی ہے، تو وہ کہتا ہے یار دونوں دے دو، جو گھر والوں کو پسند آ گئی وہ رکھ لیں گے، دوسری میں تمہیں واپس دے. لوگوں نے اس طرح کیا ہوا ہے، اللہ کو بھی مانا ہوا، ساتھ شریکوں کو بھی مانا ہوا ہے کہ چلو جڑا بھی چل گیا سکہ قیامت والے دن، بزرگ بھی ادھر ہی ہوں گے نا، جن میں سے جو بھی چل، یہ گمان ہے، یقین نہیں. یقین یہ ہے کہ صرف لا الہ الا اللہ. فأعرض من تولى عن ذكرنا، آپ اس سے اعراض فرمائیے جس نے ہمارے ذکر سے، ہماری یاد سے منہ موڑ لیا ہے. یاد کیا ہے کہ بندہ جو ہے وہ جب بھی اسے کوئی مصیبت پڑتی ہے تو سب سے پہلا جو کلپ اس کے ذہن میں جس بندے کا لگتا ہے نا، وہ میرا مسئلہ حل کر سکتا ہے، یہ ہے، یہ ذکر ہے کہ جو ہی آپ کی مشین خراب ہوئی، گاڑی خراب ہوئی، فوراً آپ کے ذہن میں خیال آیا گلزار صاحب پوچھو، جو ہی آپ کو پیسے کی ضرورت پڑی فوراً گئی فلاں بندہ دے سکتا ہے بھائی. یہ ہے ذکر، یہ ہے یاد آنا کسی کا. جو ہی آپ کو فوری طور پر کوئی مصیبت پڑی، جس کی طرف آپ نے رجوع کیا وہ آپ کا الہ ہے. الہ کی تعریف کیا کی، جس سے آپ کو توقع ہے وہ آپ کا الہ ہے، جس سے آپ ڈرتے ہیں کہ وہ کوئی آپ کا نقصان کر سکتا ہے وہ آپ کا الہ ہے. جب بندہ یہ سمجھتا ہے کہ میرا بھلا بھی اللہ کر سکتا ہے، میرا نقصان بھی اللہ کر سکتا ہے، بس یہ
جب بندہ دوسروں سے ڈرنا, اصل میں اللہ پر ایمان کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بندہ پرسکون ہو جاتا ہے, مطمئن, اسے نہ کوئی مصیبت ہلا سکتی ہے نہ کوئی خوشی حد سے باہر کر سکتی ہے کہ وہ اللہ کو بھول جائے. جب کوئی چیز ملتی ہے تو فوراً دھیان آتا ہے اللہ نے دی, یہ میرے اللہ نے, وہ پہلا کام شکرانے کے نفل پڑتا, اس سے ہر خوشی کے پیچھے رب نظر آتا ہے, تو اس کا امتحان لے رہا ہے کہ اس کے تصورات کیا ہوں گے جب یہ اسے ملے گی. جب بندہ اللہ اللہ کرنا شروع کر دیتا ہے نا, اللہ نے دیے, اللہ کو مزہ آنا شروع ہو جاتا ہے, اللہ پاک اور دینا شروع کر دیتا ہے ان تأثرات سے. آپ نے کسی کو 500 دیا اور اس نے آپ کا شکریہ ہاتھ چومنے شروع کر دیے, آپ بھلا ہو آپ کا, اللہ آپ کے بچے جیتے رہے, اللہ آپ کو کوئی دکھ نہ دو, آپ فوراً اور 500 نکال کے دے دیتے ہیں. یار 500 اس کے نزدیک اتنی اہمیت رکھتا ہے, ہمارے تو یہاں 20 درہم نہیں بنتے, تو یہ اتنا آپ اور نکال کے اسے دے دیتے. اور اگر آپ اسے 500 پکڑا ہے اور وہ ادا کی بنے گا تو آپ وہ بھی اسے پکڑ لیتے. بندہ اللہ پاک نے فرمایا وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ, جب تمہارے رب نے اعلان کر دیا, اذان اعلان ہے نا, چھپا کے نہیں رکھا, کان سن میں نہیں کہا کسی سے, تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ, اگر تم شکر کرو گے میں یقیناً تمہارا زیادہ کر دوں گا. یعنی تم ضد کر کے مجھے مجبور نہیں کر سکتے, تعویذ داغا وظیفہ کر کے تم مجھے مجبور نہیں کر سکتے دینے پر. بہترین نسخہ ہے شکر کرو, ہم یقیناً زیادہ کرتے. وَلَئِن كَفَرْتُمْ, اور اگر تم نے ناشکری کی, ان عذابی لشدید, پھر میرا عذاب بھی بڑا سخت ہے, میں پھر کوڑی کوڑی کا محتاج کر دوں گا. پھر تو میں چاہتا کہ میرے دوست فوت ہو گئے, اللہ پاک جنت نصیب کرے انہیں, صفا ڈیری میں کام کرتے تھے, تو ان کا بچہ, وہ کہنے لگے کہ یہ میرا بیٹا جو ہے وہ آج کل وہ انجینئر ہو کے لگا ہوا ہے, بیٹا بھی جوان ہو کے کام پہ, تو کہا کہ یہ بیٹا ہے یہ شور کرتا ہے کہ گاڑی چھوٹی ہے گاڑی چھوٹی ہے. تو نماز پڑھنے جا رہے تھے زور کی, تو میں نے اسے کہا کہ بیٹا اللہ سے مانگنے کا یہ طریقہ نہیں ہے, اللہ کا شکر ادا کرو گے اس کو بڑا کر دے گا, وہ ناشکری کرو گے تو وہ یہ بھی چھین لے گا. اگلی بار کے مہینے بعد کو جانا ہوا تو وہ ان کے پاس وائٹ جناب علی وہ کرولا نئے ماڈل کی بڑی گاڑی ہے, تو وہ چپ چپ کر کے بیٹھا تھا. بار کہا بتاتے کیوں نہیں ہو, دیکھیں قاری صاحب ہم نے شکر کیا اور اللہ پاک نے میری پروموشن بھی کر دی ہے, تنخواہ بھی میری 2000 زیادہ ہو گئی ہے, گاڑی بھی انہوں نے بڑی دے دی ہے مجھے. تو یہ طریقہ اللہ پاک سے لینے کا کہ تھوڑا بھی دے تو اسے زیادہ سمجھو, زیادہ تعریف کرو اس کی, وہ خوش ہو کے اور دے گا. اور جب دیکھو گلے پالے ہوئے, یہ دیکھنا کہ فلاں کے پاس 3 بیڈروم والا فلیٹ ہے, میرا 2 والا ملا ہوا ہے, 1 ملا ہوا, تو اب کیا کر لو گے تم؟ اس سے تم نے اجر بھی گم کیا, رب سے رابطہ بھی توڑا, رب کو ناراض کر دیا. وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ, اس کے بعد پھر سڑک پر آ جاؤ گے, ٹرمینیشن ہو جائے گی, وہ 2 والا بھی ہاتھ سے نکل جائے گا, پھر ڈیرے میں رہو گے تو, اور اس میں کھٹمل جو ہے وہ تمہاری داڑھی سے بھی نکلیں گے چلتے ہوئے, اور پھر سر سے بھی نکل, پھر ٹھیک رہے گا. یہ ہے ذکر, اصل میں ذکر یہ نہیں کہ بیٹھ کے تسبیح پھیر دی 1000 دانا, یہ ذکر ہے. ذکر یہ کہ جب بھی کوئی بات ہو کوئی مسئلہ ہو فوراً ٹھک کر کے وہ رب ذہن میں آ جائے, وہی میرے کام بناتا, اسی نے میرا کام کرنا. اب وہ ارینج کرے گا کس کے دل میں ڈالتا ہے, کس کے دل میں ڈالتا ہے, اس نے اپنے ہاتھ میں معاملہ لے لیا ہے. لیکن ہمیشہ بندے کو خوشی اور غم دونوں صورتوں میں ریفرنس اللہ کا لینا چاہیے, مصیبت آئی ہے رب نے بھیجی ہے مدد کرے گا, خوشی ملی ہے میرے رب نے دی, اس میں میرا کمال کوئی نہیں ہے, شکرانے کے 2 نفل پڑے گا, غم آیا صلاۃ الحاجت پڑے گا, اللہ پاک سے دعا کرے گا. وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا, اور وہ بندہ سوائے دنیا کی زندگی کے اور کچھ نہیں چاہتا, یعنی اس کا آخرت پر ایمان ہی نہیں, اسے جو بھی ہڈی دے دے وہ اسی کا ہے, وفا نام کی کوئی چیز اس کے اندر نہیں, یہ ہے مسئلہ. ذالک مبلغہ من العلم, ان کے علم کی دوڑ بھی دنیا تک ہی ہے, ان کی علم کی دوڑ بھی, مبلغ علم جسے کہتے ہیں وہ یہی, اس سے آخرت کمانا مقصود نہیں. اگر یہ مبلغ علم دنیا بن جائے تو یہ جو ہم 16-16 سال پڑھتے رہتے ہیں رات دن اور پیسہ کپا کے, وہ اور مصفیٰ وہ مکینک جو گاڑی ٹھیک کر رہا ہے اور اس نے اسکول کا منہ بھی نہیں دیکھا, نمبر ڈائل کرنا نہیں آتا اسے موبائل پر, وہ بیوک ٹھیک کر لیتا تو نمبر ڈائل نہیں کر سکتا, روٹی وہ بھی کما رہا ہے, بچے وہ بھی پال رہا ہے, شادی اس نے بھی کی, کیا فرق ہے دونوں میں؟ مبلغ علم اگر اس کا بھی وہی ہے, علم سے
روٹی کمانی ہے تو یہ ایک فن ہے، یہ آرٹ ہے. انجینئر، ڈاکٹر، مکینک، تندور پر روٹی پکانے والا، ٹیبل مین کسی ہوٹل کا، سارے اپنے اپنے فن میں پیسہ کما رہے ہیں. اگر پیسہ مقصد ہے، اگر اس کا مقصد رب کی رضا ہے، تو اس پیسے کا استعمال بتاتا ہے کہ یہ بندہ رب کی رضا کے لیے سارا کرتا ہے. اس میں اس کے بچے بھی پلتے ہیں، اس کی ضرورتیں بھی پوری ہوتی ہیں، رب کی حمایت بھی اسے حاصل ہوتی ہے، اس کا رب بھی اسے خوش ہوتا ہے، اور اس کے نتیجے میں وہ وہاں اپنے لیے کچھ بنا بھی رہا. پھر وہ راتوں کا جاگنا اور وہ 16-16 سال پڑھنا اس کے لیے صدقہ جاریہ بن جاتا ہے. مبلغ علم، اگر ذالک مبلغ من العلم ان ربک ہو اعلم بمن ضل عن سبیلہ، آپ کا رب ان کو جانتا ہے جو اس کی راہ سے بھٹک گئے ہیں، وہو اعلم بمن اہتدا، اور وہ ان کو بھی جانتا ہے کہ جو ہدایت پر ہیں. واخر دعوانا الحمدللہ.